درشیف پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آج جو ہے انشاءاللہ دو باپ بیٹے کا آپ کو واقعہ میں بتاؤں گا. ایک باپ ہے اور ایک بیٹا ہے. ایک عظیم باپ ہے اور ایک عظیم بیٹا ہے. ایک عظیم باپ ہے اور ایک عظیم بیٹا ہے. ان کا میں آپ کو واقعہ بتاؤں گا. سب سے پہلے اس باپ کا واقعہ میں بتاتا ہوں. سلو تھوڑا سا سوچیں اس کا. ہاں ٹھیک ہے. بسم اللہ. جنہوں نے زندگی میں کئی دفعہ امتحانیں دی, ہر جگہ انہوں نے امتحان دیا, ہر جگہ جو ہے انہوں نے امتحان دیا, حجر میں, سفر میں, ہر جگہ انہوں نے امتحان دیا, مصر میں, شام میں, کوفہ میں. ایک چھوٹے سے امتحان سے یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو ہے ابراہیم علیہ السلام کو دنیا کی ہر نعمت عطا کی تھی. یہ باپ ہے. اللہ نے بہت ان کو دولت دی تھی, بہت جائیداد تھا ان کے پاس, بہت بکریاں تھی. پہلے کے جو ہے نا لوگوں میں پیسہ نہیں ہوتا تھا. اگرچہ آپ کو کوئی چیز کو ناپنا ہوتا تو بکریاں, مویشی, اس سے پتہ چلتا تھا کہ کتنا جو ہے وہ آدمی امیر ہے. تو فرشتے تعریف کرنے لگے ان کے. تو ایک فرشتے نے بولا, یا اللہ آپ نے ہر نعمت عطا کی ہے ان کو, ہر چیز آپ نے ان کو عطا کی ہے, تو یہ آپ کا شکر گزار بندہ کیوں نہ ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اس کو آزما لے, اس کو آزماتے ہیں. تو آزمائش کے لیے جو ہے, آزمائش کے لیے جو ہے, صحیح بس ٹھیک ہے, اوکے صحیح. آزمائش کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے ایک فرشتے کو نیچے اتارا اور وہ اللہ کا ذکر کرنے لگا. ذکر کرتے کرتے ابراہیم علیہ السلام نے ان کا ذکر سنا اور بہت مزہ آیا کہ فرشتہ ذکر کرے اور اللہ کی طرف سے بھیجا جائے, اور فرشتہ تو ذکر کرے اس کا سرور ہی الگ ہوگا. تو فرشتہ ذکر کرنے لگا. آواز صحیح کرو یار, آواز صحیح, ساؤنڈ صحیح نہیں یار. ٹھیک ہے, اب صحیح ہے, اب ٹھیک ہے, اوکے صحیح. چلو ٹھیک ہے, صحیح ہے. چلو اللہ آسان کرے گا. تو فرشتے کا ذکر سن کے جو ہے وہ بڑا ان کو مزہ آیا. فرشتے کو بولا کہ بھائی آپ جو ہے تھوڑا سا اور پڑھ لو. تو انہوں نے بولا کہ بھائی اور پڑھنے کے لیے کچھ دینا پڑے گا, ایسا تو فری میں نہیں پڑھوں گا میں. تو جتنی بکریاں تھیں انہوں نے دے دی. پھر اس نے پڑھا, پھر ان کو صحیح نہیں اس کی یار, پیچھے سے سیٹ کرو, پیچھے سے سیٹ کریں اس کو, یہیں سے پرابلم ہے. صحیح ہے. ہاں تو جو ہے وہ بکریاں جتنی تھیں انہوں نے دے دی. پھر اس نے پڑھنا شروع کر دیا. تو جتنے انہوں نے پڑھا, پھر پڑھنے کے بعد پھر رکے بولے تھوڑا اور پڑھ دے. تو بولا اور قیمت چکاؤ. تو جتنے دمبے تھے انہوں نے دے دی, جتنے اونٹ تھے انہوں نے دے دیا.
کچھ بھی باقی نہیں رہا، سب ختم، کچھ بھی باقی نہیں رہا، سب ختم ہو گیا۔ تو انہوں نے بولا یار تھوڑا سا اور پڑھ دے، تو بولا اب تو ایسے نہیں پڑھیں گے، اب تو کچھ آپ کو دینا پڑے گا، اب تو آپ کے کچھ ہے کیوں، کچھ بھی نہیں پڑھا ہوا آپ کے پاس۔ تو انہوں نے کہا کہ زندگی بھر کے لیے میں تمہاری غلامی کروں گا، وہ اللہ کا جو نام تم پڑھ رہے تھے دوبارہ پڑھو۔ پھر انہوں نے بتایا کہ ہم فرشتے ہیں، آپ کے امتحان تھا، تو ان کے امتحان یہاں سے شروع ہوا۔ یہ امتحان دیتے دیتے ایسا ایک امتحان میں ان کو گزرنا پڑا جو 40 دن تک آگ میں تھے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جب ابراہیم علیہ السلام آگ میں تھے تو اللہ نے فرمایا نار خونی بردوں سلام علی ابراہیم، ابراہیم کے لیے سلامتی والے بن جا آگ کو اللہ نے فرمایا۔ تو اتنے امتحان دینے والے شخص 40 سال کے بعد اللہ نے ان کو اولاد دی۔ بی بی حاجرہ کو جب پتہ چلا کہ 40 سال کے بعد، تو انہوں نے کہا قرآن شریف کے آیت ہے وہ سر پہ ہاتھ، ابھی اللہ تعالیٰ اولاد دیں گے 40 سال کے بعد، تو پھر ان کو اولاد ملی۔ 8 سال کے تھے اسماعیل علیہ السلام، 8 سال کے تھے، اور اتنے ٹائم کے بعد اولاد، اور جو ہے ان سے بہت زیادہ جو ہے ابراہیم علیہ السلام کو محبت تھی، اسماعیل علیہ السلام سے بہت زیادہ محبت تھی۔ ایک دفعہ خواب میں آیا کہ ابراہیم اپنے سب سے پسندیدہ چیز کی قربانی، سب سے محبوب چیز کی قربانی دو، سب سے محبوب چیز کی قربانی دینی ہے آپ نے اللہ کے لیے۔ ابراہیم علیہ السلام اٹھے صبح، اٹھ کے 100 اونٹ ذبح کر دیا، 100 اونٹ ذبح کر دیا انہوں نے۔ 100 اونٹ ذبح کرنے کے بعد جو ہے غریبوں میں تقسیم کر دیا۔ پھر دوبارہ خواب آیا کہ تم کو سب سے محبوب چیز کی قربانی دینی ہے۔ پھر دوسرے دن کھڑے ہوئے، پھر 100 اونٹ ذبح کر دیا۔ علماء کرام کہتے 3 دن تک خواب آیا۔ پھر جو ہے تیسرے دن پھر خواب آیا کہ نہیں، تم کو سب سے زیادہ محبوب ہو اس کی قربانی دینی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے سب سے محبوب چیز تو میری اولاد ہے، سب سے محبوب چیز تو میری اولاد ہے، اس کی قربانی دینی پڑے گی۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ کا حکم تھا، اللہ کا حکم تھا، اس کو پورا کرنا تھا انہوں نے۔ تو بی بی حاجرہ کو انہوں نے کہا کہ اس کو تیار کر دیں، اس کو تیار کر دو، میرا بہت اچھا دوست ہے، بہت بڑا دوست ہے، اس سے ملانے جانا ہے، اس سے ملاقات کرنے جانا ہے۔ تو جو ہے بی بی حاجرہ نے انہیں تیار کیا، بالکل پیار سے ان کو بال بنائے، بہت ان کو تیار کر کے جو ہے حاضر کر دیا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک چھری اور ایک رسی جو ہے چھپا لی، ماں ہے نا، عورت تھوڑی سی ان چیزوں میں کمزور ہوتی ہے، اور ماں ہے، وہ اتنے سال کے بعد اولاد پیدا ہوا، اس کا ایک الگ محبت۔ اللہ اوپر کبھی، تو جو انہوں نے چھپکے سے چھری اور ایک رسی چھپا لی، ان کو لے جانے لگے۔ تو ان کو جب لے کے باہر نکل گئے، اب شیطان پریشان ہو گیا، بولتا یار یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، اگر یہ کام ہو گیا تو یہ تو مسلمان تو بہت اوپر چلے جائیں گے، ان کے درجہ تو بہت بلند ہو جائے گا، یہ تو قیامت کا سلسلہ بن جائے گا۔ وہ چلا گیا بہکانے کے لیے۔ اب شیطان جب بہکانے کے لیے گیا، عام انسان کی طرح نہیں گیا، ایک ضعیف بارش آدمی بنا، بزرگ بن گیا۔ بزرگ تو جلدی دھوکہ کھا جاتے ہیں نا لوگ کہ بھائی یہ بزرگ ہے۔ تو شیطان جو ہے بارش
داڑھی تھی اس کی، ضعیف تھا اور ایک ہاتھ میں لکڑی تھی، ایک بزرگ بن کے چلا گیا. اب دیکھو، پچھلے ہفتے میں نے بتایا نا بی بی سمیہ کا واقعہ، وہ عورتیں تھیں اور ہم، اللہ ہمیں ہدایت دے، ان کے نقش قدم پہ چلنے والا بنا دے. تو بی بی حاجرہ کو جا کے وسوسہ ڈالنے لگا، بولا تمہیں پتہ ہے، تمہیں پتہ ہے ابراہیم اسماعیل کو کہاں لے کر گئے؟ بولا کسی سے ملانے کے لیے لے کر گئے. بولا ملانے کے لیے نہیں لے کر گئے، اس کو ذبح کرنے کے لیے لے کر گئے، اس کو ذبح کرنے کے لیے لے کر گئے. بولا دنیا میں کوئی باپ جو ہے اپنے اولاد کو ذبح کرے گا؟ کوئی باپ ایسا ہے جو اپنے اولاد کو ذبح کرے گا؟ یہ کیسی باتیں کر رہے ہو تم؟ شیطان پھنس گیا. دیکھو پیغمبر سے اللہ رب العالمین امتحان بہت لیتے ہیں. اللہ سے دعا کرو اللہ ہم سے امتحان نہ لے، جتنے بھی ہم بیٹھے ہیں امتحان کے لائق نہیں ہیں. اللہ سے یہ دعا کرے اللہ تو ہم سے امتحان نہ لے، ہم امتحان کے لائق ہی نہیں ہیں. وہ امتحان کے لائق تھے اور اللہ پورا اترتے تھے امتحان میں، سب کچھ قربان کر دیتے تھے. ہم لوگ لائق نہیں امتحان کے، اللہ سے کبھی یہ دعا نہیں کرو اللہ تم اپنے امتحان دے، ہم دیکھتے ہیں نہیں، ہم نہیں کر سکیں گے. تو جو ہے بی بی حاجرہ کو وسوسہ دینے لگا. تو شیطان، اچھا میں کہہ رہا تھا کہ جب اللہ رب العالمین جو ہے پیغمبر سے امتحان لیتے ہیں تو اس کو اللہ ثابت قدم بھی رکھتے ہیں، کیونکہ پیغمبر اللہ کا پیغام پہنچانے والے ہیں، اگر وہ ڈگمگا گئے تو سب کچھ ختم. تو اللہ ثابت قدم بھی رکھتے ہیں اور ان کی قربانیاں ہیں. بہرحال تو شیطان بہکانے لگا، تو انہوں نے جب کہا کہ کوئی باپ اپنے بچوں کو قتل کر سکتا ہے، ذبح کر سکتا ہے، شیطان پھنس گیا، شیطان پھنس گیا. اب کیا بولے؟ شیطان نے بولا بات یہ ہے، بات یہ ہے کہ اس کو اللہ کا حکم آیا ہے. دیکھو شیطان بھی کبھی کوئی سچ بول جاتا ہے، انسان سچ نہیں بولتا، ہم لوگ سچ نہیں بولتے ہیں، شیطان بھی کبھی کبھی سچ بول جاتا ہے. یہ آج کل کے 14ویں صدی کے انسان شیطان سے بھی بدتر ہے، سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود بھی جھوٹ بولتے ہیں. پتہ ہے ڈاکٹر نے چیک کر لیا اس کو کون سی بیماری ہے، بولے نہیں حضرت میں نے کبھی یہ نہیں کیا. ڈاکٹر نے تم نے بت پرہیزی کیا نا؟ نہیں میں نے کبھی نہیں کیا بت پرہیزی، میں نے تو کھائی نہیں، اللہ کی قسم یہ نہیں کھایا. بھائی اسے پتہ تو کیا کر کے آیا ہے، لیکن قسمیں کھا رہے ہیں. اس کو پتہ ہے کہ ایسے اللہ والوں کے ساتھ ہم بیٹھے ہیں، اصفراز المؤمنین بنظر نور اللہ، اللہ کے نظر، اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں. پھر نہیں نہیں ہم نے تو کیا نہیں، اللہ کی قسم نہیں کیا، آپ چیک کر لیں. تو مقصد یہ کہ یہ ہمارا کمزوری ہے. بہرحال شیطان پھنس گیا، اس کو سچ بولنا پڑا. بولا بھائی اللہ نے بولا اس کو ذبح کرو، اللہ نے بولا ذبح کرو، اللہ کے راستے میں ذبح کرنے کے لیے گیا. تو بی بی حاجرہ رو پڑی، وہ رو پڑی، بولا ابراہیم آپ نے یہ کیا کیا، آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا. یہ علماء کرام لکھتے ہیں کہ آپ نے مجھے کیوں نہیں بتایا کہ آپ اللہ کے راستے میں اس کو قربان کرنے کے لیے جا رہے ہیں، میں بچے کا پاؤں پکڑ کے بیٹھ جاتی. کوئی ماں بول سکتی ہے ایسی بات؟ کوئی ماں بول سکتی ہے؟ کوئی ماں قربانی اتنی بڑی دے سکتی ہے؟ اللہ کے لیے سب کچھ قربان کرتے تھے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے. اللہ کو راضی کرنا بہت بڑی بات ہے. اللہ کو پیغمبر ڈھونڈتے تھے، اللہ کس چیز سے راضی ہو، اللہ کے رسول کس چیز سے راضی ہو. ہم جنت میں جانے والے کیسے بن جائیں، ہماری آخرت کیسے صحیح ہو جائے، ہماری یہی سوچ ہوتی ہے ہمارا مال کیسے بڑھ جائے، دنیا کیسے بن جائے، اس کے بعد یہ گاڑی ہے میرے بھائی یہ گاڑی کیسے آ جائے، ہے بھائی اس کے بعد اتنی دولت، اتنے دنوں میں اس نے ترقی اتنی کر لی، میں تو پیچھے رہ گیا ہوں، اس کا ٹکر میں کب چلا جاؤں، اس نے یہاں گھر لیا میں وہاں گھر کیسے نہ لوں. ہم اس چیز میں لگے ہوئے ہیں، اسی لیے ہم خسارے میں ہیں. تو وہ پیغمبر سوچتے تھے کہ اللہ کو کیسے راضی کیا جائے، کہ ایسا کون سا ایسا عمل کریں کہ اللہ راضی ہو جائے، کون سا ایسا عمل کریں کہ ہم جنم سے بچ جائیں، کون سا ایسا عمل کریں کہ اللہ ہم سے خوش ہو جائیں. راضی کرنا بہت بڑی بات ہے، کسی کو دے دو 5 لاکھ روپے کیسے راضی ہوتے ہیں،
बोले हजरत ही हजरत का हजरत यार हजरत बस अरे हजरत बस हजरत क्या बोलो हजरत बस अल्फाज ही नहीं निकलेगा। तो अल्लाह को राज़ी करना, तो वो रोने लगी। उन्होंने कहा कि मुझे बता देते मैं पैर पकड़ के बैठ जाती। वो शैतान घबरा गया है तो उल्टा हो गया, ये तो कुछ और बोल रही हैं, इसका दाव बेकार चला गया, ये तो फंस गया शैतान और वसवसे डालने लगा। बोला तू मुझे वसवसे डाल रहे हैं, तू मुझे बेकार है। उन्हें कंकरी उठा के मारना शुरू किया। शैतान वहाँ से भागा। बोले काम बना नहीं, अब क्या करें। शैतान परेशान घबराया हुआ बेचैन, क्या करें, ये सही नहीं चलने दे रहा शैतान माइक को। बोले हमारी बातें कर रहे हैं, इनको माइक ख़राब करो मजाक कर रहा हूँ। तो जो है फिर वो परेशान हाल में फिर चला गया इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास। वो अबू के साथ जा रहे थे, उसको बोले बेटा कहाँ जा रहे हो। बोले अबू किसी दोस्त से मिलाने ले जा रहे हैं। बोले दोस्त से मिलाने ले जा रहे हैं, काटने जा रहे हैं। बोले हैं काटने जा रहे हैं, ज़िबा करने जा रहे हैं। बोला हाँ तुम्हारे अबू तुमको ज़िबा करने लेके जा रहे हैं। आज तो माशाल्लाह मुफ्ती मुफ्ती हैं, अल्लाह का करम हो गया महफिल में। तो माशाल्लाह, तो बोला तुम्हारे अबू तुमको ज़िबा करने लेके जा रहे हैं। बोला कि कोई बाप जो है अपने बेटे को ज़िबा कर सकता है, कैसी बात करते हो। फिर शैतान फंस गया, अब क्या करें, सवाल का जवाब नहीं था इसके पास। हकीकत में कोई बाप किसी बच्चे को ज़िबा थोड़ी कर सकता है। फिर बोला कि भाई अल्लाह का हुक्म है, वो अल्लाह के रास्ते में तुझे ज़िबा करने जा रहे हैं। फिर वो बोले कि अल्लाह के रास्ते में ज़िबा करने लेके जा रहे हैं। वो खुश हो गए, देखें पैगंबर का बेटा कैसा ईमान था उनका। उन्होंने शैतान को भगाया वहाँ से कंकरी मार के। फिर अब उसके बेटे को रास्ता नहीं हो, भगरा पागल हो गया, परेशान हो गया, क्या करूँ अब इसको, तो रोकना है किसी भी हाल में, रोकूँ किसी भी तरीके से उसको रोकना है, कैसे रोकें। फिर वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास चला गया, बोला देखो कितना प्यारा बेटा है, तुम उसको क्या करने लेके जा रहे हो, तुम ज़िबा करने के लिए लेके जा रहे हो, कितना खूबसूरत है, कितना हसीन है, हो सकता है तुमने जो ख्वाब देखा वो ख्वाब ही हो, अल्लाह का इशारा ना हो, हो सकता है तुमसे गलती हुई हो, पैगंबर से तो गलती हो नहीं सकती, हो सकता है वो ख्वाब हो। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने वहाँ उसको भगाया। अब देखें दो बाप बेटे क्या बात कर रहे हैं। अब दो बाप बेटे बात कर रहे हैं, इसको अल्लाह ने कुरान में नकल किया है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों बैठे हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बोला कि बेटा बात यह है कि अल्लाह का हुक्म है, अल्लाह के रास्ते में तुम्हें ज़िबा करना है। वो बेटा नहीं था जो नाराज़ हो जाए, जो अबू ये क्या करने जा रहे हो आप। उसमें अबू मेरी सलाह है आपको, तीन मशवरे हैं। बोले क्या मशवरा है। तो बोला एक मशवरा ये है कि जब आप मुझे ज़िबा करेंगे तो मुझे उल्टा लिटा दीजिएगा। हो सकता है आप मेरे बिगड़ती हुई चेहरा देख के आपसे बर्दाश्त ना हो। दूसरी सलाह ये है कि जब आप मुझे ज़िबा करेंगे तो अपने मेरे हाथ पैर बांध दीजिएगा, कहीं मेरे हाथ पाँव ज़िबा के टाइम पे जो है आपको लग ना जाए, बेद भी ना हो जाए। ये औलाद है, देखें ज़िबा हो रहे अल्लाह के रास्ते में, क्या बेद भी ना हो जाए। फिर उन्होंने बोला कि अबू आप ऐसा करिएगा कि आपने आप आँख में पट्टी बांध लीजिएगा, हो सकता है आप मेरा ज़िबा करते हुए चेहरा देख के बर्दाश्त ना कर सकें। क्या अजीम लोग थे, क्या अजीम मामलात थे, क्या अजीम हालात थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी तेज़ कर रहे थे, फिर इस्माइल अलैहिस्सलाम को बुलाया, जिस तरीके से उन्होंने कहा ऐसे ही किया, आसमान में कोहराम मच गया, फरिश्ते रोने लगे, या अल्लाह क्या होने जा रहा है, ये क्या होगा, ये फरिश्ते रोने लगे सातों आसमान में, कोहराम मच गया, या अल्लाह क्या हो रहा है, क्या होगा ये।
اللہ اکبر کبیرہ. لیکن اللہ نے چھری کو حکم دیا خبردار ایک بال بھی نہیں کٹنا چاہیے, ایک بال بھی نہیں کٹنا چاہیے. اب ابراہیم علیہ السلام نے ان کے پاؤں رکھ کے سینے پہ چھری چلا رہے تھے, چھری پوری طاقت سے چلا رہے تھے لیکن چھری نہیں چلی. چھری کیا کرے, اوپر اللہ نیچے پیغمبر بیچ میں چھری. اللہ کا حکم نہیں کہ کٹنا نہیں, کٹے گا تو جہنم میں جلاؤں گا, کٹنا نہیں تجھے. اور نبوت کی طاقت, نیچے پیغمبر اوپر پیغمبر اس سے اوپر اللہ. پھر اسماعیل علیہ السلام نے بولا, دیکھیں اسماعیل علیہ السلام نے بولا, ابو کیا ہوا؟ بولا بیٹا میں پوری طاقت لگا رہا ہوں چھری نہیں چل رہی, میں پوری طاقت لگا رہا ہوں چھری نہیں چل رہی. بولا ابو ایک کام کریں, آپ آنکھوں سے پٹی ہٹا دیں, میرے ہاتھ کھول دیں اور مجھے سیدھا لٹا دیں, شاید اللہ یہ چاہتا ہو کہ آپ مجھے ذبح کریں اور آپ اپنے آنکھوں سے مجھے دیکھیں, میں آپ کو دیکھوں اور میرے یہ بگڑا ہوا چہرہ, تکلیف سے چہرہ برداشت کریں, شاید اللہ کا یہ حکم ہو. اتنی بڑی قربانی کو دے سکتا ہے بھائی. پھر دوبارہ کوشش کی, پھر دوبارہ پوری طاقت لگائی, حکم تھا اللہ کا بال نہیں کٹنا چاہیے, چھری چلے ہی نہیں. بولے ابو کیا ہوا؟ بولا بیٹا میرے ہاتھ کو خون تمہارا نہیں آ رہا, نہیں کٹ رہا ہے چھری. اب دیکھیں یہ نہیں بولے گا ابو بس چھری نہیں کٹ رہی, اللہ کا حکم ہے, کوئی بات نہیں. ہم بولتے ہیں نا یار نہیں, وہ اللہ کا حکم ہے, چلو ٹھیک ہے. ایک مولوی صاحب تھے نا, ان کو کہیں مولوی صاحب نہیں ہے, کوئی مولوی صاحب بیٹھے ہیں, ایک آدمی تھا ہمارا جیسے گنہگار آدمی تھا, ٹھیک ہے نا, تو اس کو کہیں سے مرغی ملی, ٹھیک ہے, راستے سے اس نے راستے میں مرغی ملی. اس نے بولا بھائی مرغی ملی, تین دفعہ آواز دیا زور زور سے کہ بھائی یہ مرغی کس کی ہے, آواز ہی نہیں جائے کسی کے پاس. چیخ کے بولے مرغی, آخری میں بولے کس کی ہے, کسی نے جواب نہیں, بولا کاٹو یار, خیر کوئی مسئلہ نہیں. بیوی کو لے جا کے بولا کاٹو اس کو, کاٹنے لگی, کاٹ واٹ کے بنائے, بولے تو کسی کا مرغی تھا. بولے ایسے کرو مرغی میں نہیں کھاؤں گا, شوربہ کھاؤں گا, شوربہ صرف کھاؤں گا, مرغی نہیں دینا مجھے. تو شوربہ ڈالنے لگی, مرغی کے ران آنے لگا, پیس آنے لگی. تو اس نے بولا کہ اس کی وائف نے بولا کہ یہ تو پیس آ گئے غلطی سے. بولے نہیں نہیں کوئی بات نہیں, خود بخود آیا نا, اللہ کا مرضی, اللہ کا حکم تھا, ہم نے تو نہیں لیا نا. تو ہمارے تو معاملات ایسے ہیں, اب اللہ معاف کرے, ہم تو اس امتحان کے قابل ہی نہیں ہیں. پہلے تو اس منظر پہ ہم جائیں بھی نہیں, ہیں ہم کو فرشتہ اتر کے بولے کہ بھائی اللہ کا حکم ہے, ہم بولے چل بھائی تو کیسی بات کر رہے ہیں, تو ہو ہی نہیں سکتا. لیکن چھری نہیں چلی, پیچھے سے بھی نہیں چلی, آگے سے بھی نہیں چلی, آنکھ سے پٹی ہٹا دی, رسی کھول دی, سب ترتیب پوری کر لی, پھر بھی چھری نہیں چلے. پھر اسماعیل علیہ السلام یہاں بس نہیں تھا, انہوں نے بولا کہ ابو ایک کام کرو, چھری کا نوک جو ہے نا گلے میں ڈالو اور زور لگاؤ, نبوت کا زور لگاؤ, تب شاید کٹ جائے. اللہ کو راضی کرنے کے لیے کیسے طلب تھا ان کا, اللہ کو راضی کرنے کا طلب کیسا تھا, اللہ کو خوش کرنے کا کیا ان کے جذبات تھے, کیا ان کی سوچ تھی, کیا معاملات تھے, کیا حالات تھے. سب کچھ ہونے کے بعد بولتے ہیں کہ نوک رکھ کے پھر دباؤ, پوری طاقت لگاؤ. ہم بولے چلو ابو ہو گیا, اب قربانی ہے تو نہیں, اللہ نہیں چاہ رہا ہے, گھر چلتے, پوری طاقت لگاؤ. ابراہیم علیہ السلام نے چھری کے نوک ڈالی, پوری طاقت لگائی, لکڑی کا دستہ نیچے آ گیا, چھری نہیں چلی. پھر اللہ نے آسمان سے ایک دمبا یا مینڈا, علماء کرام کہتے ہیں کہ اللہ نے اتارا, بولے اس کو ذبح کرو. اب جو بھی قربانی کرے گا اللہ وہی اجر دیں گے, اس کے برابر اجر دیں گے, اور قیامت تک یہ قربانی کا سلسلہ چلنا شروع ہو گیا. تو یہ قربانیاں تھیں پیغمبر کی, اس لیے قربانی کا جو نا عمل شروع ہو گیا ہے. باقی جو ہے کسی حضرات کو اگر کچھ پوچھنا ہو, مفتی ہیں حضرات بہت محفل میں بیٹھے ہیں آج ہمارے, تو ان سے مسائل پوچھ سکتا ہے قربانی کے بارے میں کہ کیا احکامات ہے, کیا کیا طریقہ ہے جانور کا,
کون سے جانور جو ہے نہیں لینا چاہیے، کھال کا کیا حکم ہے، سب چیزوں کی ترتیب. تو مقصد کہنے کا یہ قربانیاں دے کے جو ہے نا دین بنا ہے، اور یہ پیغمبر کی قربانی تھی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین اس فریضے کو جو ہے نا صحیح طریقے سے کرنے کی کوشش کریں، دکھاوا نہیں کریں بھائی. اللہ کے راستے میں جو ایک جو ہے کھجور کی گٹلی بھی دے دیں گے نا صدقے نیت سے، اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے، تو وہ پہاڑ کے برابر ہیں. ایک تو ہمارے یہاں بڑا مسئلہ ہے، لوگ جانور لے کے مطمئن نہیں ہوتے. کتنے کے لیے؟ صحیح لی نا غلط لی؟ صحیح لی نا یار، مہنگا تو نہیں لی. لڑے بھائی قربانی کا جانور لیا ہے، تم اتنے ڈر کیوں رہے ہو؟ کوئی بولے یار مہنگی، لڑے یار مہنگی لے لی گاڑی، مہنگی سے مہنگی گاڑی لے لیں گے، مہنگے میں سے کپڑے لے لیں گے، سیل فون لے لیں گے، اس میں غم نہیں ہوگا. بولے یار تم نے مہنگا لے لیا. بولے یار کوئی بات نہیں، لیکن چیز بہت اچھی تھی، صاف ستھری تھی، یہ مل رہی تھی اس میں ایسے. تو بھائی جب تم ان چیزوں میں افسوس نہیں کرتے ہو، اگر تم نے مہنگے جانور لے لیا تو کیوں درد ہوتا ہے؟ اور بار بار بتانے کی کیا ضرورت ہے؟ اتنے کے لیے صحیح لی غلط لی؟ بس لے لی اللہ کی رضا کے لیے لے لی، کوئی پوچھے تو بتا دیا بھائی اتنے کی لے لی، بس اللہ کی رضا کے لیے. اس میں غم اور دکھ. ایک ہمارے ساتھی تھے، چلو ٹھیک ہے چھوڑو یار ساتھی. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ بس کوشش کریں دکھاوا نہ ہو، اللہ کا رضا اس میں شامل ہو. ٹھیک ہے، اگر آپ کو کوئی جانور آپ نے خرید لی، بھائی راستے میں کوئی بولے بھائی اتنے کی لے لو تو اس کو بیچو نہیں. ایک میرے پاس شخص آیا، مجھے بولا کہ حضرت میں نے ایک جانور خریدی، جانور خریدنے کے بعد مجھے 25,000 اوپر ملے، میں نے بیچ دیا. دوسرا جانور لے کر آیا، اس کو کرنٹ لگا مر گیا، پچھلے سال بارش ہوئی تھی. میں نے بولا بھائی تم نے غلط کیا، تم نے اللہ کی رضا کے لیے لے لیا، تم کاروبار تھوڑی کرنے گئے تھے. کاروبار تو کرنے نہیں گئے تھے، منافع ہے بیچ دیا. جو اللہ کے لیے آپ نے لے لیا اللہ کے لیے لے لیا، وہ وہم کرنا چھوڑ دیں. وہم نہیں کرے کتنے کی لی، صحیح لی غلط لی، مہنگے تو نہیں لے لی، بس اللہ قبول کر لے. ٹھیک ہے نا، اللہ قبول کر لے. اب ذکر کا عمل شروع ہوگا. تمام حضرت سے درخواست ہے، آپ جو ہے نہ دائیں دیکھیں نہ بائیں دیکھیں، نہ آگے نہ پیچھے دیکھیں. ٹھیک ہے، بالکل یہ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے اور اللہ میرے سامنے ہے. ٹھیک ہے نا، اور میں اکیلا ہوں، ایک ریگستان ویران جگہ میں بیٹھا ہوا ہوں، میں اکیلا ہوں، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے اور اللہ کو راضی کر کے جانا ہے. اللہ کو جو ہے نا آج ہمارے دل میں اللہ کے نام کو اتار کے جانا ہے. ٹھیک ہے نا، تو اس نیت سے بالکل دائیں بائیں کوئی بھی نہیں، اللہ کے ذات ہے اور اللہ اور میں ہوں. اس نیت سے ضرب شروع کریں، ضرب لگائیں، اور ہر آدمی ضرب ضرور لگائیں، زیادہ تیز لگائیں، ہلکا لگا، ضرب ضرور لگائیں. اس سے اللہ تعالیٰ جو ہے نا قلب کو صاف کرے گا اور اللہ کا نور ہوگا. ٹھیک ہے.